अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को रिजवान खान और दानिश का सलाम। नया साल शुरू हो चुका है और नए साल के शुरू होते ही सबसे जो पहली चीज है तमाम दोस्तों का ख्याल है कि जनवरी में मौसम कैसा रहेगा, बारिशें होंगी नहीं होंगी और कब होंगी। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि बारिश आने वाली है और जल्द आने वाली है, लेकिन किन इलाकों में होगा उसमें जाने से पहले सबसे पहले वो तमाम दोस्त जिन्होंने हमें याद किया। तो हमारे पास हैं जी कामरान हैदर साहब जो पूछ रहे हैं कि सर चकवाल में अच्छी बारिश कब होगी क्योंकि गंदम खराब हो रही है। तो जी जरूर बताते हैं आपको। उसके बाद अब्दुल हक साहब हैं, उन्होंने कहा कि आपने बारिश की नवीद सुनानी है हमें कि बारिश कब हो रही है। शौकत डुमरा साहब हैं डीए खान से। उसके अलावा अहमद वकार हैं, मुनीब खान, अब्बास जतोई, बरकत अली, अकबर मलिक, मुनीब खान। जनूबी पंजाब में प्याज और मैंगो के हवाले से बताइएगा कि नेक्स्ट क्या होगा, जी जरूर आपको बताएंगे। इसके अलावा फहद बशीर है जो पूछ रहे हैं कि गरज चमक वाली बारिश इस्लामाबाद की तरफ कब होगी। उसके अलावा उकाड़ा से हमें पूछ रहे हैं जनाब मोहम्मद अतीक साहब। और उसके अलावा गुलाम मुस्तफा साहब हैं जो पूछ रहे हैं कि जी सर्दियां जो हैं वो कब ज्यादा तेज होंगी, आगे आने वाले दिनों में ये कम होंगी। बदीन से पूछ रहे हैं, जबकि हसन बलोच साहब हैं। उसके अलावा नवीद अहमद साहब, उसके अलावा जनाब आफ्ताब साहब हैं, शाहिद अब्बास, लतीफ कुंद्रा, मेहरान खान। केपीके का मौसम पूछ रहे हैं मेहरान खान साहब। जबकि सिराज अहमद हैं जो पूछ रहे हैं कि झलमक्सी में माह जनवरी के पहले हफ्ते में मौसम कैसा रहेगा और बारिश के इम्कानात क्या हैं। उसके अलावा महबूब खान हैं जो आपको सलाम भी दे रहे हैं और कह रहे हैं कि जी मेरा सवाल है कि क्वेटा का आउटलुक अगले वीडियो में जरूर बताएं कि वहां पे मौसम कैसा रहेगा। तो जी क्वेटा का आउटलुक से ही हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। और दानिश हमें बताइए कि आने वाले दिनों में बलूचिस्तान का मौसम कैसा रहेगा। बहुत शुक्रिया रिजवान भाई। तो नए साल की मुबारकबाद आपको और नाज़रीन को सबको नया साल मुबारक हो। तो नया साल जैसे ही स्टार्ट हुआ है तो बादल आ गए हैं मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में और हल्की फुल्की बारिशें शुरू होगी। सबसे पहले बलूचिस्तान की बात करेंगे तो महबूब खान ने जिस तरह रब्ता किया है तो कोयटा में एक ये 31 दिसंबर को भी हल्की बारिश हुई है। कोयटा में आने वाले 3 दिनों के दौरान सैटरडे के दौरान तक वक्फे से हल्की बारिश के इम्कानात हैं और सैटरडे वाले दिन कोयटा में हल्की बर्फबारी के इम्कानात भी हैं। इसी तरह कोयटा, कलात, ज़ियारत के इलाकों में सेम की सिचुएशन रहेगी और इसी तरह फिर चमन के इलाकों में, तोबा काकड़ के इलाकों में और खानुज़ई के इलाकों में, पशीन के, किला सैफुल्लाह, किला अब्दुल्लाह इलाकों में बारिश होगी। इसके साथ साथ बलूचिस्तान में जो मगरबी एरियाज हैं जिसमें दलबतीन के एरिया शामिल हैं, नोशकी के एरियाज हैं, खारान के एरियाज हैं, यहाँ पे भी आने वाले 24 से 48 घंटों में हल्की बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। और इसी के साथ साथ पंजगोर के कुछ इलाकों में बारिश हो सकती है और तुर्बत और गवादर में भी कुछ इलाकों में हल्की बारिश रिकॉर्ड हो सकती है। इसके अलावा बलूचिस्तान के जो मुख्तलिफ इलाके हैं, बाकी इलाके जिसमें रसबेला शामिल है और माड़ा शामिल है, इसी तरह सिंपी है, हमारे पास हरनई के इलाके शामिल हैं, शेरानी के इलाकों में बारिश हो सकती है, जो के इलाकों में भी हरनई हो गया और डेरा बुक्की, कोलू के इलाकों में फिलहाल बारिश के इम्कानात नहीं है। अलबत्ता 4-5 जनवरी से इलाकों में सर्दी की शिद्दत काफी ज्यादा बढ़ जाएगी और एक कोल्ड वेव असर अंदाज होगी। जैसे कि दानिश ने बताया कि अब चूंकि बारिश का सिलसिला कहीं ना कहीं से आगाज हुआ है, जनवरी दिसंबर हमारा बहुत खुश था, जनवरी में शुक्र है पहले महीने में बारिश की नवीद सुना दी गई है। इसके अलावा बताता चलूं कि ये जो हमारी आज की मौसम की वीडियो है ये तकरीबन आज 2 जनवरी से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं 2025 और ये तकरीबन 9 जनवरी तक का मौसम आपके पास। तो इसके दौरान जो बारिश और इस तरह से रहेगी। तो दानिश अब हमें आने वाले दिनों में खैबर पख्तूनख्वा की सिचुएशन बता दें कि वहां पर मौसम कैसा रहेगा, बारिश कब होगी, वहां पर बर्फबारी की क्या इम्कानात हैं और बाकी सिलसिलाजात कैसे होंगे। कोई अगर ज्यादा बारिशें तो इस पूरे महीने में मुतवक्किल नहीं है। तो खैबर पख्तूनख्वा के सबसे पहले शुमाली इलाकों की बात करेंगे, सियाती इलाके जिसमें चित्राल शामिल है, मातजबा के एरिया शामिल है, इसी के साथ नारायण कागान की बातियां हैं और इन इलाकों में पिछले 24 घंटों में बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी है। बर्फबारी हुई है नारायण में, कागान में, कलाब में, चित्राल के इलाकों में। और ये जो इलाके हैं पहाड़ी इलाके या टूरिस्ट मकामात हैं इनमें इसी तरह अगले सोमवार तक, आज से लेकर सोमवार तक वक्तन बारिश और बर्फबारी का सिलसिला जारी रहेगा। तो जो सियाहती मकामात हैं वहाँ पर रश काफी ज्यादा होगा, छुट्टियां भी हैं तो आपने जाना तो जरूर है लेकिन जरा एहतियात के साथ जाइएगा और रोड कंडीशन के बारे में आगाह है। तो इसी के साथ फिर जो पेशावर के इलाके हैं, चारसदा के इलाके हैं, मरदान के इलाके हैं, इन इलाकों में सैटरडे और संडे को हल्की बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। कुछ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है और कुछ इलाकों में अच्छी बारिश के यहाँ पे इम्कानात हैं। इस
طرح پہاڑ ہے، کرک کے علاقے ہیں، ہنگو ہے، ان علاقوں میں بھی ویکینڈ کے دوران ہلکی بارش کے امکانات موجود ہیں. علاقوں میں پہلے بھی ہلکی بارش ابھی ہوئی ہے پچھلے 24 گھنٹوں میں. اور بی اے خان اور بنو کے علاقوں میں زیادہ تر موسم فی الحال خشک رہے گا، سردی کی شدت میں اضافہ ہوگا، فی الحال وہاں بارش کے امکانات نہیں ہیں. جیسے کہ دانش نے بتایا کہ آپ کے پاس جو اتنا تھوڑا سا پہاڑ کی طرف جا رہے ہیں تو وہاں پہ بارش ہے، جو میدانی علاقے وہاں پہ تقریباً خشک رہے گا. اس کے علاوہ دانش ہمیں بتائیں کہ آنے والے دنوں میں ہمارے پاس پنجاب کی کیا صورتحال ہے اور خاص طور پہ ساتھ میں اسلام آباد کی بھی صورتحال ہے. تو ایک بھائی نے سوال کیا اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ بارش کب ہوگی. انشاءاللہ امید ہے کہ اسلام آباد میں سنڈے شام کو یا سنڈے نائٹ اور منڈے مارننگ کو گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات بن رہے ہیں اور بارش تیز بھی ہو سکتی ہے اسلام آباد میں. تو پٹوہار کی سب سے پہلے بات کرتے ہیں. تو اس طرح اٹک کے علاقوں میں، بڑی گیب کے علاقوں میں، کچھ چکوال کے علاقوں میں، تلاگنگ کے علاقوں میں، ایون میاں والی کے کچھ علاقوں میں، اور سوابا دینا اور گجر خان کے علاقوں میں، کرج سیدہ چٹی کے علاقوں میں، مری کے علاقوں میں اس ویکینڈ کے دوران ہلکی بارش کے امکانات بن رہے ہیں اور بارش ہوگی. اور کچھ علاقوں میں خاص کر مشرقی جو پٹوہار ہے جس میں یہ پنڈی کے علاقے اور جیلم کے علاقے شامل ہیں، ان میں اچھی بارش ہو سکتی ہے، ایک اچھی بارش ہوگی. اور ان علاقوں میں فی الحال اس طرح کا موسم ہے. اسی کے ساتھ گجرانوالہ ڈویژن جو ہے جس میں گجرانوالہ کچھ جس میں سیالکوٹ کے علاقے کچھ شامل ہیں. اسی کے ساتھ ان علاقوں میں ناروال کے علاقے ہیں، منڈی بہودین کے حفص آباد کے علاقے ہیں. ان علاقوں میں سنڈے نائٹ کو اور منڈے کو بارش کے امکانات بن رہے ہیں. اور اسی کے ساتھ پھر باقی جو پنجاب کے علاقے ہیں جس میں سرگودا کے تمام علاقے شامل ہیں، سرگودا ڈویژن، لاہور کے علاقے، فیصل آباد کے اور پھر ڈیرہ غازی خان کے، بہاولپور کے، ملتان کے، تو ان علاقوں میں فی الحال شدید دھند ہے اور دھند کا سلسلہ جاری رہے گا. اور یہ دھند کا سلسلہ دوسرے ہفتے میں بھی جاری رہے گا یہ جنوری کے. اور وہاں پر فی الحال بارش کے امکانات 10 جنوری تک نہیں ہیں. جیسے کہ دانش نے بتایا کہ آپ کے پاس پوٹوہار اور اس ریجن میں بارش کے امکانات ہیں، تو یہاں پر زیادہ تر آپ کے پاس بارانی گندم رہتی ہے. کچھ بھائی گندم کے حوالے سے چکوال میں پوچھ رہے تھے. تو جی اگر یہ بارش انشاءاللہ ہوتی ہے تو گندم میں بہت بہتر نظر آنا شروع ہو جائے گی. انوائرمنٹل اسٹریسز ہیں، مسائل ہیں، لیکن کچھ چیزوں پر آپ کنٹرول نہیں ہوتا، خاص طور پہ بارانی علاقے میں مسائل ہیں. تو ان علاقوں کے لیے ایک چھوٹی سی ریکمنڈیشن ہے کہ اگر آپ کے پاس ایک اسپرے ٹینک ہے تو آپ جیسے یہ بارش ہو تو بارش کے بعد آپ نے جب ہلکی نمی موجود ہو کھیت کے اندر تو آپ نے وہاں پر امائنو ایسڈ اسپرے کر دینا اس گندم پہ، تو وہ بہت زیادہ اچھا امپیکٹ آپ کو دینا شروع کر دے گی. اس کے علاوہ اگر آپ نے ساتھ ساتھ میں فرٹیلائزر جیسے کہ یوریا اور یہ چیزیں پلان کر لی ہیں، یا اگر پوٹاش بھی آپ مکس کر کے لگا لیتے ہیں تو یہ بہت اس ٹائم پر اچھی ہوگی. اور اسپیشلی اس اسٹیج پر اگر آپ چونکہ بارانی علاقوں میں تھوڑی سی لمیٹیشن ہوتی ہے تو اس میں اگر آپ زنک بھی ساتھ میں اگر لگا لیتے ہیں نمی کے ساتھ ہی تو یہ بھی آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے. اچھا جی دانش، آگے آنے والے دنوں میں ہمیں بتائیے کہ سندھ کی کیا صورتحال رہے گی ہمارے پاس. وہاں پر بھی موسم میں کوئی تبدیلی آ رہی ہے یا وہاں پر نہیں ہے ایسی کوئی بارش؟ سندھ میں فی الحال بارش کے امکانات ہیں. سندھ کے تمام علاقوں میں تقریباً موسم خشک ہی رہے گا. ایون سکر کے علاقوں میں، لاڑکانہ کے، نواب شاہ کے علاقوں میں، تھرپارکر کے علاقوں میں اور کراچی اور حیدرآباد کے علاقوں میں فی الحال موسم خشک ہے. لیکن سردی کی شدت ابھی تھوڑی کم ہے سندھ میں. لیکن 4-5 جنوری سے لے کر 8-9 جنوری تک سندھ میں سردی کی شدت بڑھے گی اور ٹیمپریچر معمول سے کم رہیں گے. سکر ڈویژن میں دھند ہوگی، باقی علاقوں میں سرد ہوائیں چلیں گی، سردی کی شدت برقرار رہے گی. فی الحال بارش کے امکانات نہیں. جیسے کہ دانش نے بتایا کہ سندھ میں بارش نہیں ہے، موسم خشک ہے اور اس کی وجہ سے لیکن چونکہ پہاڑی علاقے میں یہاں پہ بارش ہو رہی ہے تو موسم میں تھوڑی بہت تبدیلی تو ڈیفینیٹلی آئے گی. تو دانش آنے والے دنوں میں ہمارے پاس رہ جاتے ہیں آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان، تو یہاں پر موسم کیسا رہے گا؟ گلگت بلتستان کی بات کریں تو اچھی برفباری کے سلسلے اگلے 3-4 دنوں میں دیکھنے ملیں گے گلگت بلتستان میں. اور وہاں پر وقتاً فوقتاً برفباری ہوگی اور کچھ علاقوں میں بارش ہوگی. زیادہ تر برفباری کے امکانات ہیں ان علاقوں میں. اور اسی طرح کشمیر کے علاقوں کی بات کریں تو نیلم ویلی میں بڑی زبردست اور شدید برفباری کے کچھ امکانات بن رہے ہیں نیلم ویلی میں. اور اسی کے ساتھ پھر مظفر آباد کے جو پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ برفباری ہوگی. اسی طرح لیپا کے علاقوں میں، راولہ کوٹ کے کچھ پہاڑوں پر، اور اس کے علاوہ جو کوٹلی کے علاقے ہیں، پلندری کے، بھمبر کے اور میرپور کے علاقوں میں اس ویکینڈ کے دوران ایک اچھی بارش کے امکانات موجود ہیں. جیسے کہ دانش نے بتایا کہ یہاں پہ تو دانش میرا صرف ایک سوال کہ مری میں موسم کیسا ہوگا اور یہاں پہ برف باری کب ہوگی. اور ایک سوال اور دوسرا سوال پوچھ رہا ہوں کہ اس سال جو برف کے ذخائر ہیں کیا وہ اچھے بنیں گے؟ زیادہ برف باریوں کا امکانات ہے اس جنوری اور فیبروری میں یا کم ہوں گے؟ تو مری کی جہاں تک بات کریں تو مری میں برف باری کے امکانات بن رہے ہیں سنڈے نائٹ کو اور منڈے دن کے اوقات میں. اور اچھی برف باری ہوگی. مری سے زیادہ برف باری جیسے گلیل سائڈ پہ اور گلیار سائڈ پہ زیادہ اچھی برف باری ہوگی. مری میں برف باری کم دیکھنے کو ملے گی. اور جہاں تک ذخائر کی بات ہے تو جنوری کے ابھی فی الحال تو دسمبر میں معمول سے کم برف باری ہوئی ہے اور جنوری کے دوسرے ہاف میں برف باری تو جاری رہے گی پہاڑی علاقوں میں.
لیکن معمول سے یہ تقریباً تھوڑا سا کم ہی رہے گی. اور دراصل ہوتا یہ ہے کہ فیبرری میں آگے برف باری کے امکانات ہیں، لیکن وہ برف جو ہوتی ہے وہ اسٹیبل نہیں رہتی اور جم نہیں سکتی، دراصل پگھل جاتی ہے. تو معمول سے کم اضافہ ہے اس میں. تو جیسا کہ دانش نے بتایا کہ برف باری جو ہے اس دفعہ ہوگی، لیکن کیونکہ موسم ایسا ہوگا کہ وہ پگھل جائے گی، اس وجہ سے ذخائر کم ہوں گے. لیکن جس طرح سے آج آپ کے سوالات تھے زراعت کے حوالے سے اور آپ کے سوالات تھے موسم کے حوالے سے، اسی طرح کے سوالات ہمیں پڑھ کے جواب دے کے بہت اچھا بھی لگتا ہے. تو کوشش کریں کہ اپنے سوالات ہمارے کامنٹ باکس میں باخبر کسان اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر کے کمیونٹی میں اگر آپ فوراً پوچھنا چاہتے ہیں تو وہاں پہ پوچھیں. ہر ایک جگہ پر آپ اپنے سوالات بھی پوچھ سکتے ہیں، اپنے ضلع کا بتا سکتے ہیں تاکہ ہم آپ کے نام اور وہ چیزیں وہاں پر ضرور اناؤنس کریں. اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اور دانش کو اجازت دیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. موسم، فصلوں اور جانوروں کی مفید معلومات کے لیے باخبر کسان کی سروس کو سبسکرائب کریں اور پیر سے جمعہ صبح 9:30 سے شام 5:30 تک ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے 0303030000 پر کال کریں اور ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور ساتھ میں لگے گھنٹی والے بٹن کو ضرور دبانا ہے.